ورحمة الله وبركاته حافظ رفاقت احمد جی نامڑا روچ ٹیل تو میں سنن مخاطب کے ڈی ایف ایک پروگرام کی نیت چن خدمت وچ حاضر ہے جڑی ویکسین ہے کووڈ 19 والے نال اے ویکسین جڑی ہے تساں اپنی لوکل سرجری فارمیسی یا تساں آن لائن وی بک کرائی تساں لوائی سکنے ہو تو پلیز تساں ضرور آن لائن اگر بک کرانے چنے ہو آن لائن بک کرو یا اپنی سرجری بک کرانے چنے ہو تو ضرور لازمی بک کرائی اے ویکسین لازمی وہ کووڈ ویکسین یا فلو ویکسین جڑی ہے لازمی ہو